اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک وطفی کلام اہل مجید اليوم اکمل لکم دینکم و اطممم علیکم نعمتی و ردیۃ لکم الاسلام دینہ خدا مند کریم نے ہمیں بہت ساری نعمات عطا کی ہیں اہل بیت علیہ السلام کی صورت میں اور سب سے بڑی نعمت جو سب سے بڑی عید ہے ہمارے لیے اٹھارہ ذی الحج جب ولایت امیر کائنات کا علل اعلان اقرار کروایا گیا اور اس طرح نہیں عمومی طور پہ بلکہ خداوند کریم نے یہ آیت نازل کی یا ایر الرسول بلغ ما ذیل من ربک و لم تفعل فما بلغت رسالت کہ اگر آپ نے یہ پیغام نہ پہنچایا تو آپ نے اپنی رسالت کا کوئی پیغام نہیں پہنچایا تو پھر نبی کریم نے غدیر خم کے مقام پر یہ جوفا کے قریب مقام ہے جو حجاج کرام گئے ہیں اور جوفا سے جنہوں نے احرام باندھا یہ اس کے قریب مقام ہے غدیر خم کا حجت الوداع کے بعد تمام اصحاب کو جو آگے تھے ان کو بلایا گیا جو پیچھے تھے ان کا انتظار کیا گیا اور مولا امیر کائنات کی ولایت کا اقرار کروایا گیا یہ بہت ہی بڑا عظیم دن ہے برکت کا دن ہے اور جو اس دن رہ گیا اعمال نہ کر سکا صدقات نہ دے سکا پھر وہ سارا سال پچھتائے گا عید اکبر ہے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو عیدیں بھی ہیں سب سے بڑی عید اٹھارہ ذی الحج ہے عید غدیر ہے انبیاء بھی اس دن عید مناتے تھے اور وسیعت کرتے تھے اپنے اوسیا کو کہ اس دن عید منایا کریں اٹھارہ ذی الحج کو ایک درہم صدقہ دینے کا ثواب یہ ہے کہ آپ نے اس دن ایک ہزار درہم دیا اور ایک روایت میں ہے کہ آپ نے ایک لاکھ درہم یعنی ایک روپیہ ایک ڈالر ایک یورو دینے کا ثواب اتنا ہے کہ آپ نے ایک لاکھ دیئے بہت زیادہ عجر اور ثواب ہے اور اس دن زیارت امیر کائنات علی ابن عبی طالب کریں جو نجف اشرف پہنچ سکتے ہیں وہ زیارت کریں اور جو نجف اشرف نہیں پہنچ سکتے وہ پھر جہاں بھی ہیں مولا امیر کائنات کی زیارت کریں اور مولا امیر کائنات کی زیارت کرنے کا ثواب یہ ہے کہ ساٹھ سال کی عبادت کا ثواب ہے اور ساٹھ سال کے آپ کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اس دن روزہ رکھنا ساٹھ سال کی عبادت کا ثواب ہے غدیر کے دن اٹھارہ ذیل کے دن بعض مقامات بعض ملکوں میں کل ہے اٹھارہ انزل حج بعض میں پرسوں ہیں مختلف ڈیٹس ہوتی ہیں تو غد، غدیر کے دن روزہ رکھنا روزہ رکھتا ہوں عید غدیر کا قربتن اللہ اس دن روزہ رکھنے کا ثواب یہ ہے کہ ساٹھ سال آپ کو جو ہے اس کی عبادت اور روزے کا ثواب ملے گا اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ثواب ہے سو حج اور سو عمرے کا بھی ثواب ملے گا تو اس دن روزہ میس نہیں کرنا چاہیے اس دن غسل کرنا ہے غدیر کا غسل کرتا ہوں یا کرتی ہوں قربتن اللہ باقی غسل کی طرح طریقہ ہے اس دن دو رکت نماز پڑھنی ہے دو رکت نماز کس طرح پڑھنی ہے آپ نے غسل کرنا ہے غسل بہتر ہے کہ زیوال کے قریب کریں کیونکہ زیوال کا وقت جو ہے ظہر کا وقت ہوتا ہے اور اس سے پہلے پہلے آپ غسل کریں اور یہ دو رکت نماز انجام دیں اور پھر دو رکت پڑھ کے اس کا مختلف طریقہ ذکر کیا گیا ہے اور جو ہم طریقہ ذکر کر رہے ہیں پہلی جو ہے رکت اس میں حمد کے بعد سورہ قدر اور دوسری رکعت میں حمد کے بعد سورہ توحید آسان طریقہ ہے اس کے بعد آپ نے سجدے میں چلے جانا ہے نماز مکمل کر کے سو دفعہ آپ نے شکرن للہ کہنا ہے شکرن للہ, شکرن للہ شکرن للہ شکرن للہ پھر ایک دعا ہے دعا آپ اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو طویل ہے ہم ڈسکرپشن میں نہیں ڈال سکیں گے تو مفاتی الجنان ہم بار بار مومنین کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پی ٹی ایف میں بھی موجود ہے اپلیکیشن بھی موبیل پہ ہے گھروں میں بھی مفاتی الجنان ہوتی ہے تو وہ دعا پڑھ کے پھر آپ نے سجدے میں چلے جانا ہے پھر آپ نے سو دفعہ الحمدللہ اور سو دفعہ شکراً للہ پڑھنا ہے اس کے بعد آپ نے دعا ندبا پڑھنی ہے اس دن دعا ندبہ بھی مفاتح الجنان میں موجود ہے اس کے بعد آپ نے مومنین کو مبارک دینی ہے مبارک دینے کا طریقہ ہے عربی میں دعا ہے الحمدللہ للہ جعلنا من المتمسکین بلایت علی ابن ابی طالب جو عربی میں نہیں کہہ سکتے وہ اپنی زبان میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ گلے ملے مومن کو اور کہیں کہ الحمدللہ اللہ نے ہمیں ولایت علی ابن ابی طالب پر برقرار رکھا اور اس سے متمسک رکھا یہ وہ دن ہے جس دن انبیاء کی مشکلات ٹلیں حضرت موسیٰ جادو سے نکلے حضرت عیسیٰ کی مشکلات ٹلیں حضرت ابراہیم کے لیے آگ گل نار بن گئی یعنی کہ گل بن گئی جو نار تھی اس کے علاوہ جو ہے وہ آگ گل سمرہ دیا کہ آگ ٹھنڈی ہو گئی اور اس کے علاوہ دیگر انبیاء کی مشکلات بھی اس دن آ کے ختم ہوئیں اور مومنین و مومنات سے گزارش ہے کہ اس دن کے اعمال کو مس نہ کریں ایک ایک چھوٹی چھوٹی چیز میں بہت زیادہ آجر ہے اور ایک اور چیز جو اس دن صدقہ دیتا ہے اس کے لیے بھی بہت زیادہ عجر ہے اور اس دن مولا فرماتے ہیں جو ایک مومن کو افطاری کرواتا ہے اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس نے دو لاکھ انبیاء شہید اور صالحین کو کھانا کھلایا ہے مومنسم التم <سلام> سُں اس دن خصوصی طور پر ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا والحمدللہ رب العالم